بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. صدق الله العظيم. بزرگان محترم، عزیزان گرامی، قرآن مجید کی مشہور ترین سورت ہے سورہ کہف، اور اس کی آیت نمبر 60 ہم نے پڑھی، اور یہ 60 نمبر کی آیت سے لے کر تقریباً 2 رکوع تک، آیت نمبر 82 تک، 80 پر 2 نمبر کی آیت تک اللہ تبارک و تعالیٰ نے درمیان میں حضرت موسیٰ اور خضر علیہ السلام کے واقعے کو ذکر فرمایا ہے. میں نے گزشتہ کل ذکر کیا تھا اور واقعے کا آغاز کر دیا تھا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے یہ فرمایا کہ ہمارے بندوں میں ایک بندہ مجمع البحرین، دو سمندروں کے ملنے کی جگہ میں رہتا ہے، اس کو ہم نے علوم سے، مقبولیت سے نوازا. موسیٰ علیہ السلام کے دل میں خواہش ہوئی، انہوں نے چاہا، اللہ سے گزارش کی کہ میں ان سے ملنا چاہتا ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا ٹھیک ہے، اپنے ساتھ ایک مچھلی توشے میں رکھ لو. وہ مچھلی پکی ہوئی، تلی ہوئی مچھلی، اور بتا دیا کہ یہ مچھلی جہاں غائب ہوگی وہ میرا بندہ وہیں تمہیں ملے گا. اور موسیٰ علیہ السلام گئے اور ایک جگہ آرام کیے. ان کے خادم یوشع بن نون نے مچھلی کو توشے میں سے نکل کر سمندر میں جاتے ہوئے دیکھا، لیکن کہنا بھول گئے. وہاں سے آگے اور 24 گھنٹے، ایک دن کا راستہ آگے چلے گئے. موسیٰ علیہ السلام کو بھوک کا تقاضا ہوا، اس سے پہلے نہیں ہوا تھا. اب تقاضا ہوا تو موسیٰ نے خادم سے کہا، بھئی لاؤ توشہ، آتنا غداءنا، لاؤ ہمارا توشہ. لقد لقینا من سفرنا هذا نصبا، ہم نے اس سفر میں تھکان سے بہت ملاقات کی، بہت تھک گیا ہوں، توشہ لاؤ. اب توشہ مانگا تو خادم کو یاد آیا وہ توشے میں کی مچھلی تو چلی گئی. انہوں نے اب ذکر کیا کہ عجیب و غریب واقعہ پیش آیا، وہ جہاں آرام کیا آپ نے وہاں توشے میں سے مچھلی نکلی اور سمندر میں راستہ بناتے ہوئے چلی گئی. یہ عجیب و غریب واقعہ میں نے دیکھا لیکن ذکر کرنا بھول گیا، اب مجھے بھلایا شیطان نے. موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ بھئی وہی تو ہماری منزل تھی. قَالَ ذَلِكَ مَا كُنَّا نَبْغِي، وہی تو ہم چاہتے تھے، وہی جگہ تھی جہاں ہم جانا چاہتے تھے، ہماری منزل تھی وہ. اس سے زیادہ کچھ نہیں کہا، دونوں واپس پلٹے. اللہ نے کہا فَرْتَدَّ عَلَىٰ آثَارِهِمَا قَصَصَا، وہ سمندر کے کنارے کنارے وہ سفر تھا، ساحل پر، ساحل سمندر جہاں ریت ہوتی ہے، پانی کی لہر بھی آتی ہے اور آدمی وہاں ریت میں چلتا ہے تو قدموں کے نشانات پڑ جاتے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا وہ دونوں لوٹے قدموں کے نشانات کو دیکھتے ہوئے. یہاں یہ بات قابل ذکر ہے کہ موسیٰ علیہ السلام 24 گھنٹے کے زائد سفر کے باوجود، تھکان کے باوجود، بھوک کی حالت میں اپنے خادم پر غصہ نہیں ہوئے. اگر
غصہ ہوئے ہوتے تو اللہ تبارک و تعالی ذکر کرتے. اللہ تبارک و تعالی نے کہا صرف موسیٰ نے اتنا کہا ما کننا نبغی, بھائی وہی تو ہماری منزل تھی, وہی جانا تھا, اس سے زیادہ کچھ نہیں فرمایا. پھر دونوں واپس پلٹے اور آگئے اس مقام پر فَوَجَدَا عَبْدًا مِّنْ عِبَادِنَا, اللہ تبارک و تعالی فرماتے وہ دونوں ہمارے بندوں میں سے ایک بندے کو وہاں پائے. یہ عبد ہے نا, عبد کے معنی بندے کے ہیں. یہ اللہ تبارک و تعالی کو لفظ عبد یعنی انسان کا بندہ ہونا یہ اللہ کو بہت پسند ہے, اس لیے قرآن میں جگہ جگہ اللہ تبارک و تعالی نے عبد کا ذکر کیا, القاب کا بھی ذکر کیا, لیکن بہت اہم اہم جگہوں میں اللہ تبارک و تعالی نے عبد کا ذکر کیا, بندے کا ذکر کیا. آپ قرآن مجید میں آج بھی پڑھا گیا وَذْكُرْ, اچھا وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمُ وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ مَرْيَمُ, یہ پڑھا گیا. قرآن میں اللہ تبارک و تعالی نے بہت ساری جگہوں میں فرمایا وَذْكُرْ عَبْدَنَا أَيُّوبَ, ہمارے بندے ایوب کا ذکر کرو. وَذْكُرْ عِبَادَنَا إِبْرَاهِيمَ وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ أُولِي الْأَيْدِي وَالْأَبْصَارِ, وَذْكُرْ عِبَادَنَا, ہمارے بندوں ابراہیم اسحاق یعقوب کا ذکر کرو, یہ میرے بندے تھے, یہ میرے پیغمبر تھے, یہ میرے رسول تھے. یا یہاں خضر کا ذکر کرتے ہوئے یہ نہیں کہا کہ یہ میرے ولی تھے یا نبی تھے, نہیں. فَوَجَدَا عَبْدًا مِّنْ عِبَادِنَا, میرے بندوں میں سے ایک بندے کو وہاں پایا ان دونوں نے. اللہ کو بندہ بن کر زندگی گزارنا انسان کا یہ بہت پسند ہے, لہذا اللہ کے نبی کے اعزازات میں, اللہ کے نبی کو جو اللہ نے بڑے بڑے اعزاز دیے, بڑے بڑے انعامات سے نوازا, ان بڑے بڑے انعامات میں ایک بڑا انعام جو نمبر ایک دو پر آنے والا انعام ہے وہ کیا ہے, اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو آسمانوں پر بلایا, سدرۃ المنتہا سے آگے پہنچایا. سدرۃ المنتہا ایک مقام ہے, ایک جگہ کا نام ہے آسمانوں پر. یہ سدرۃ المنتہا تمام فرشتوں کے لیے, یہاں تک کہ حضرت جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے بارڈر ہے. آسمانوں پر جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام اس بارڈر سے آگے نہیں جا سکتے, سدرۃ المنتہا ان کا بارڈر. اور قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے اس کو ذکر کیا وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَى عِندَ سِدْرَةِ الْمُنتَهَى, ایک سورت ہے سورہ النجم, اللہ تبارک و تعالی نے اس میں ذکر کیا یہ سدرۃ المنتہا بارڈر ہے. لہذا جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے نبی کو لے جانے کے لیے رہبر تھے, مکہ مکرمہ سے لے کر آسمانوں تک رہبر تھے, لیکن سدرۃ المنتہا پر آ کر کے حضرت جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا بھائی ہماری حد ختم ہے, یہ ہمارا بارڈر ہے. اور فرمایا کہ اگر میں ایک بال کے برابر بھی آگے بڑھوں گا تو میں جل کر کے ختم ہو جاؤں, میرا وجود باقی نہیں رہے گا. وہاں سے اللہ کے نبی کو آگے اکیلے جانا پڑا, اور آگے اللہ کے نبی اکیلے گئے, اور جہاں تک اللہ کو منظور تھا اللہ نے بلایا جی. اور قرآن نے کہا کہ دو کمان یا اس سے بھی کم کا فاصلہ تھا, فَكَانَ قَابَ قَوْسَيْنِ أَوْ أَدْنَى, دو کمان یا اس سے بھی کم کا فاصلہ تھا پھر اللہ میں اور ان کے اس خاص اللہ کے اس بندے میں,
کیا راز و نیاز ہوا، کیا گفتگو ہوئی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنا بتایا اتنا پتا ہے. یہ سفر معراج کہلاتا ہے، کسی نبی کو ملا نہیں ہے، اور کوئی نبی آسمانوں پر حیات میں نہیں گئے، اور عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے زندہ آسمانوں پر اٹھا لیا اور ان کی پہنچ بھی وہاں تک نہیں ہے، وہ چوتھے یا پانچویں آسمان پر ہے، اسی پر ہے، وہیں سے نیچے آ جائیں گے. اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو ساتوں آسمانوں سے اوپر عرش کے قریب سدرۃ المنتہیٰ سے اوپر لے جایا گیا. اس سفر کا نام معراج ہے. قرآن میں اس کو ذکر کیا 15ویں پارے کے پہلے رکوع میں، پہلی آیت میں، اور وہاں ذکر کیا تو اللہ نے یہ کہا، سبحان الذی اسرا بعبدہ، پاک ہے وہ ذات جو رات و رات لے گیا اپنے بندے کو. اسرا کے معنی ہے رات میں چلنے کے. اللہ فرماتے پاک ہے وہ ذات تمام عیبوں سے جو رات و رات اپنے بندے کو لے گیا. بعبدہ، عبد کو ذکر کیا، یہ نہیں کہا کہ پاک ہے وہ ذات جو رات و رات اپنے رسول کو لے گیا، اپنے نبی کو لے گیا. بعبدہ، اور یہ عبد کا مقام پانا آسان نہیں ہے. حالانکہ عبد کا مقام پانا یہ عام ہے، نبی بھی عبد ہے، عبد کا مقام نبی بھی پاتے ہیں، اور نبی کے علاوہ جو چاہے دنیا میں وہ عبد کا مقام پانا چاہے وہ عبد کا مقام پا لے، یہ دروازہ کھلا ہے، کوئی بھی اللہ کا بندہ بن سکتا ہے. اور اللہ کا بندہ بننا یہ بہت بڑا اعزاز. لہذا یہاں خضر کا ذکر کرتے ہوئے اللہ نے کہا میرا ایک بندہ تھا، وہ فَوَجَدَا عَبْدًا مِّنْ عِبَادِنَا. اور یہی اصل چیز ہے، ہم سب کو دعویٰ ہے، ہم سب کہتے ہیں کہ ہم اللہ کے بندے ہیں، لیکن سوال یہ ہے کہ کیا اللہ کو قبول ہے ہمارا بندہ ہونا؟ یہ تو اسی وقت پتا چلے گا جب اللہ یہ کہیں گے کہ ہاں یہ میرا بندہ ہے، آ جاؤ. تو ان دونوں نے اس اللہ کے بندے کو وہاں پایا، اور آگے فرماتے ہیں آتیناہو رحمتا من عندنا، میں نے اپنی جانب سے ان کو اپنی رحمت سے نوازا تھا، وعلمناہو من لدنا علما، اور میری جانب سے خاص ایک علم عطا کیا تھا. اس بندے کو اللہ فرماتے میں نے رحمت سے بھی نوازا تھا اور میری جانب سے خاص علم بھی ان کو دیا تھا. وہ بیٹھے تھے، بلکہ موسیٰ جب گئے تو وہ لیٹے ہوئے تھے، چادر اوڑھ کے لیٹے ہوئے تھے. موسیٰ نے سلام کیا، السلام علیکم ورحمت اللہ، وہ لیٹے لیٹے انہوں نے جواب دیا، وعلیکم السلام ورحمت اللہ، کون؟ کہا میں موسیٰ. کہا اچھا، وہ موسیٰ جو نبی ہے؟ کہا جی. بتائیے کیا بات؟ کہا میں آپ کے پاس آیا ہوں، آپ کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں، آپ کی صحبت میں رہنا چاہتا ہوں. میں آپ کے پاس آیا ہوں، آپ کی صحبت میں رہنا چاہتا ہوں، اور اللہ نے جو آپ کو علم دیا ہے میں وہ سیکھنا چاہتا ہوں آپ سے. حل اتبعوں کا، میں کیا میں آپ کے ساتھ رہوں، صحبت اختیار کروں، علا اس بات پر کہ ان تعلمنی، کہ آپ مجھے سکھلائیں، مما ان علوم میں سے، علمت رشدہ، جو اللہ نے آپ کو سکھلایا ہے مجھے بھی تھوڑا سکھلا دیں، ساتھ رہنے کا موقع دیں. ایک طرف موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا جلال مشہور ہے، بہت غصے والے تھے، جلال مشہور ہے، اور دوسری طرف اتنی عاجزی، یہ عاجزی علم کے حاصل کرنے کے لیے ہے، یہ عاجزی نبی ہونے کے باوجود
وہ ایک اللہ کے ایک بندے کے پاس آتے ہیں یہ کہتے ہیں کہ میں موسیٰ ہوں آپ سے علم حاصل کرنا چاہتا ہوں آپ مجھے ساتھ رہنے کی اجازت دیں علم جو ہے بالخصوص ان کو بٹھا لو ان کو دوڑنے نہ دو آپ سے میں نے کل پرسوں بھی کہا تھا بیٹھ جاؤ دوڑو نہیں دینی علم جو ہے وہ عاجزی کے بغیر نہیں آتا اس میں بہت عاجز ہونا پڑتا ہے جی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا العلم عز لا يحصل الا بذل علم جو ہے وہ عزت کی چیز ہے مقام و مرتبہ دلانے کی چیز ہے بغیر ذلیل بنے کے وہ حاصل نہیں ہوتا ذلیل کا مطلب عاجز بننا استاد کے سامنے بیٹھنا ان کی کڑوی کسیلی سننا ان کی ڈانٹ ڈپٹ اور ان کی مار کو برداشت کرنا فقر و فاقہ کرنا راتوں کو جاگنا نیند کی قربانی دینا تازہ باسی جو ملا وہ کھانا کبھی ملا کبھی نہیں ملا وہ ساری چیزوں کو برداشت کرے گا تو علم ملے گا بتایا کہ علم دین جو ہے وہ عجز کے بغیر نہیں ملے جی حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما اور بہت سارے صحابہ کے واقعات ہیں اور کتنے بڑے بڑے محدثین کے واقعات ہیں کہ انہوں نے علم حاصل کرنے کے لیے کتنی مشقتیں برداشت کیا کیا قربانیاں دی تب کہیں جا کر کے تھوڑا سا علم ملا جی اسی میں آگے چل کر کے جو ہے ایک کشتی میں دونوں بیٹھتے ہیں ابھی وہ آئے گا چونکہ علم سے متعلق بات ہے تو میں ابھی بتا دوں ایک کشتی میں دونوں بیٹھتے ہیں موسیٰ اور خضر تو سمندر کے کنارے ایک چڑیا آتی لے لیتی ہے پھر اڑ جاتی ہے اس کی پیاس تھی بجالی اڑ گئی خضر نے کہا موسیٰ دیکھو چڑیا کو دیکھ رہے ہو کہا جی اس چڑیا نے سمندر میں سے جتنا پانی لیا آئی اس سمندر سے جو قطرہ پانی چڑیا نے لیا میرا آپ کا ساری دنیا والوں کا علم یہ اس چڑیا کے لیے جانے والے قطرے کے برابر ہے اور اللہ کا علم سمندر کے برابر کہا میں آپ کی صحبت میں رہنا چاہتا ہوں تو خضر نے صاف کہہ دیا انک لن تستطیع معی صبرا بھائی تم میرے ساتھ صبر نہیں کر سکتے میرا علم الگ ہے مجھے تو ایک کام پر لگایا گیا ہے وہ کام تمہاری شریعت کی نظر سے دیکھو گے تو وہ کام شریعت کی نظر سے ٹھیک نہیں ہے لہذا تمہارا میرا نبھاؤ نہیں ہو سکتا تم میرے ساتھ چل نہیں سکتے صبر نہیں کر سکتے اور فرمایا وَكَيْفَ تَصْبِرُ اور کیسے تم صبر کر سکو گے عَلَى مَا لَمْ تُحِطْ بِهِ خُبْرًا جس بات کا علم آپ کو نہیں اور جن کی منشا نہیں معلوم اس پر آپ صبر کیسے کریں تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا ستجدنی انشاءاللہ صابرا آپ انشاءاللہ مجھے اجازت دے میں رہوں گا ساتھ میں آپ مجھے دیکھیں گے کہ میں صبر کرنے والا رہوں انشاءاللہ میں صابر رہوں گا وَلَا أَعْصِي لَكَ أَمْرًا آپ کی نافرمانی نہیں کروں گا آپ جو حکم دیں گے وہ میں کروں گا صبر بھی کروں گا معلوم یہ ہوا کہ پڑھنے والے کے لیے نمبر ایک عاجزی اختیار کرنا ہے نمبر دو پڑھانے والے کے شرائط کو قبول کرنا پڑھانے والا شرائط کیا دے گا ان شرائط کو قبول کرنا ہے
تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے شرط لگائی، اچھا قال فإن اتبعتنی فلا تسألنی عن شيء حتى احدث لك منه ذکرا، ٹھیک ہے اگر میرے ساتھ رہنا چاہتے ہو تو ایک شرط ہے، وہ شرط کیا ہے؟ میرے سے سوال نہیں کرو گے، کچھ پوچھو گے نہیں، ساتھ رہو سوال نہیں کرو گے، ایک وقت آئے گا کہ میں خود ہی بیان کروں گا، جو مجھے کہنا ہے وہ میں خود بولوں گا، آپ سوال نہیں کریں۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے مان لیا، جی علم حاصل کرنا تھا تو انہوں نے شرائط مان لی، یہی حال مدارس میں ہوتا ہے کہ بچے داخلے کے لیے آتے ہیں تو مدرسے میں شرائط ہوتے ہیں، بھائی آپ کو لباس آپ کا یوں رہے گا، ٹوپی آپ کی یہ رہے گی، پیجامہ ٹخنے کے اوپر رہے گا، بال آپ کو رکھنے کی اجازت نہیں، اب موبائل کا زمانہ ہے، موبائل مدرسے میں رکھنے کی اجازت نہیں، موبائل ملے گا تو مدرسے سے نکال دیے جاؤ گے، مدرسے میں کیا کھانا ملتا ہے وہ کھانا ہوگا، کھانے کی شکایت ہو تو دفتر میں آ کر کے اطلاع کرنا ہوگا، بہت سارے شرائط ہوتے، بچے کے ماں باپ بھی بچہ بھی اسے قبول کرتے، ٹھیک ہے یہ سارے شرائط پر ہمارا بچہ قبول کرے گا رہے گا، آپ مدرسے میں رکھ لیجئے، تب جا کر کے وہ بچہ مدرسے میں رہ پاتا ہے، وہ سختی گرمی جی ہر چیز کو برداشت کرے گا، تب کہیں جا کر کے اسے کچھ علم ملے گا۔ ہمارے یہاں ذرا معاملہ الٹا ہے، آج کے ماحول میں ہمارا سماج جو ہے تھوڑا بدل گیا ہے، وہ علم دین کے لیے، قرآن و حدیث کے علم کے لیے، نبی کی تعلیمات کے لیے قربانی دینے تیار نہیں، حالانکہ اسی کو قربانی دینی ہے، اور ہمارے سماج کا مزاج کیا ہو گیا، اس کے لیے قربانی دینے تیار نہیں، اور قربانی کس کے لیے دیں گے، وہ علوم و فنون جو دنیا کی ضرورت ہے، وہ ضروری ہے، وہ دنیا کی ضرورت، وہ نہ دین کی ضرورت ہے نہ آخرت کی ضرورت ہے، نہ دین میں اس کی کوئی حاجت ہے نہ آخرت میں حاجت ہے، دنیا میں ضروری ہے، دنیا میں اچھی زندگی گزارنے کے لیے وہ ضروری ہے، ٹھیک ہے اس کو حاصل کرنا چاہیے، اس کے لیے جو قربانیاں ہیں وہ دیں گے، لیکن اس کے مقابلے میں قرآن اور حدیث کے لیے زیادہ قربانی دینے کی ضرورت، وقت کی، پیسے کی، سختی کو برداشت کرنے کی، ساری چیزوں کی قربانی دینے کی ضرورت۔ مدارس میں ہم لوگ بھی پڑھتے تھے تو ہمارا سلیبس ایسا بنا رہتا ہے کہ وہ سلیبس میں کوئی فن ہمیں سلیبس میں پڑھنے کو نہیں ملتا، مثلا قرآن مجید کو سات طریقوں سے پڑھا جاتا ہے، سات طریقوں سے قرآن مجید کو پڑھنے کا ایک فن ہے، بلکہ اس سے آگے دس طریقوں سے بھی پڑھنے کا فن ہے، ایک آیت کو سات اور دس طریقوں سے پڑھا جاتا ہے، اب یہ سلیبس میں ہوتا نہیں، اب کسی کو پڑھنے کا شوق ہے وہ اس فن کے ماہر، اس کی کلاس الگ ہے، اگر آپ کو پڑھنا ہے تو یہ پورا پڑھ کے فارغ ہو جائیے، آپ اس شعبے میں الگ سے داخلہ لیجئے قرأت میں، وہاں جا کے پڑھیے، لیکن اگر آپ عالم بنتے بنتے اس فن کو پڑھنا چاہتے، وقت بچانا چاہتے، تو آپ اس فن کے ماہر استاد کے پاس جائیں گے، ان سے گزارش کریں گے کہ حضرت میں آپ سے یہ فن پڑھنا چاہتا ہوں، حضرت کہیں گے کہ بھئی میرے پاس وقت نہیں ہے، جو وقت تھا وہ سب گھرا ہوا ہے، میں صبح سے شام تک اپنی کلاس میں رہتا ہوں، عصر بعد یہ کام ہے، مغرب بعد فلاں کو پڑھاتا ہوں، موقع نہیں۔ تو پڑھنے والا کیا کہتا ہے، حضرت جو وقت آپ دیں گے میں اس وقت میں حاضر ہو جاؤں گا، آپ کے پاس جو وقت ہوگا وہ میں حاضر ہو جاؤں گا۔
تو ہم نے دیکھا اپنے زمانے میں جب ہم پڑھ رہے تھے تو ہم نے دیکھا کہ پڑھانے والے استاد رات 4 بجے وقت دیا کرتے تھے، 4 بجے میں جگتا ہوں اور 2-4 رکعت تہجد پڑھ لیتا ہوں، 4 بجے یہاں رہنا، اپنی نماز سے فارغ ہو کے پڑھا دوں گا۔ اب 4 بجے پڑھنے کے لیے جانا ہے تو اس کو 3:30 بجے اٹھنا ہے جی۔ اب یہ نیند کی قربانی نہیں دیں گے وہ علم نہیں ملے گا۔ تو یہاں موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی قربانی دینی پڑی، شرائط قبول کرنے پڑے، شرط قبول کر لینے کے بعد دونوں آگے بڑھے۔ ایک کشتی سمندر پار کرنا تھا، وہ کشتی ایک گزر رہی تھی، وہ کشتی والا خضر کو پہچان گیا، اس نے روکا، اس میں سوار کرا لیا، اور چونکہ خضر کو جانتا تھا تو کرایہ بھی نہیں لیا، کرایہ نہیں لیا کہ نہیں حضرت آپ بیٹھے۔ علماء کی، دینداروں کی، مذہبی رہبروں کی، رہنماؤں کی قدر ہوتی ہے، عوام میں ہونا چاہیے۔ تو وہ کشتی والا پہچانتا تھا خضر کو، کہا نہیں حضرت رہنے دے آپ بیٹھے، بیٹھ گئے۔ جب ساحل پر دوسری طرف جانے کے قریب پہنچے تو خضر نے کشتی کو عیب دار کر دیا، اس میں سے ایک تختہ اکھاڑ دیا، کلہاڑا یا جو تھا لے کر کے ایک تختہ نکال دیا۔ اب بظاہر یہ کام جو ہے، ایک اچھی صحیح کشتی کو عیب دار بنانا کام اچھا نہیں ہے، تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے ٹوک دیا، بھئی کیا کر رہے ہو یار، اس نے ہمارے اوپر احسان کیا، ہم سے کرایہ بھی نہیں لیا اور سمندر پار بھی کرا دیا، اور ساحل پر لگنے سے پہلے اس کی کشتی کو آپ عیب دار کر رہے ہو، یہ کیا کر رہے ہو، یہ زیادتی ہے، یہ ظلم ہے۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس شریعت کا علم ہے اور شریعت کی نظر سے یہ کام یہ درست نہیں ہے، یہ کام صحیح نہیں ہے۔ اور اللہ تبارک و تعالی نے خضر کو جو علم دیا تھا وہ تکوینی علم تھا، اور خضر کو حکم دیا تھا کہ یہ بندہ کشتی جو چلا رہا ہے، کشتی کا جو مالک ہے، یہ نیک ہے، دیندار ہے، اور اس کی نیکی کی علامت پہلے دکھا بھی دی کہ اس نے کرایہ لیا بھی نہیں، اور سمندر کے اس پار جو ہے وہاں بادشاہ کے کارندے کھڑے ہیں، اور جو بھی کشتی صحیح سالم آتی ہے وہ چیک کر کے اپنے قبضے میں لے لیتے ہیں، اور جس میں عیب ہوتا ہے چھوڑ دیتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے اس بندے کی، اس کشتی کو بچانا چاہا، حفاظت کرنا چاہا، مالک کے پاس اس کو رہنے دینے کے لیے اللہ نے خضر سے کہا بھئی اس کو عیب دار کر دو، تب یہ کشتی اس کی بچے گی اور یہ صحیح سالم چلی جائے گی، تو وہ قبضہ کر لے گا۔ اب یہ علم اللہ تبارک و تعالی نے خضر کو دیا تھا، اور موسیٰ شریعت کی نظر سے دیکھتے کہ یہ تو زیادتی ہے۔ بہت سی مرتبہ ہوتا ہے چلتے چلتے ٹھوکر لگ جاتی ہے، آدمی گر جاتا ہے، چوٹیں آ جاتی ہیں، وہ گرنا یا گرایا جانا من جانب اللہ ہوتا ہے، آگے کوئی بڑا نقصان ہونے والا ہوتا ہے، اس نقصان سے بچانے کے لیے یہاں گرا دیا جاتا ہے، کبھی ٹرین چھوٹ جاتی ہے، کبھی فلائٹ چھوٹ جاتی ہے، اور کبھی بس چھوٹ جاتی ہے، اللہ کسی حادثے سے بچانا چاہتے ہیں، یا کوئی اللہ کو منظور ہوتا ہے کہ اس موقع پر اس کا سفر کرنا ٹھیک نہیں ہے، یہ سب تکوینی نظام کے تحت۔ اور بظاہر ایسا لگتا ہے کہ یہ کام تو اچھا نہیں ہوا،
لیکن وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت ساری مصلحتیں اس کے اندر چھپی ہوئی ہوتی. آگے بڑھے, ایک جگہ شہر کے باہر کچھ بچے کھیل رہے تھے, ایک بچے کو خضر نے لیا, کنارے لے گئے, اس کو قتل کر دیا. اب ظاہر سی بات ہے قتل بہت بڑا گناہ ہے, بہت بڑا جرم ہے. ایک بچہ ہے, اس کا کوئی جرم نہیں, اس نے کوئی زیادتی نہیں کی, اور یہ خضر نے ان کو بلا کے ختم کر دیا. موسیٰ شریعت کے نبی ہیں, وہ کیسے برداشت کریں گے؟ وہ نہیں برداشت کر سکتے. انہوں نے کہا قالا قتلت نفسا زکیتا بغیر نفس, ایک معصوم بچے کو بغیر کسی جرم کے تم نے مار دیا. لقد جئت شيئا نكرا, بہت برا کام کیا تم نے. جلال, جلالی نبی تھے نا, شرط اوپر منظور کر لی تھی, مان لیا تھا, میں کچھ پوچھوں گا بھی نہیں, آپ کی نافرمانی بھی نہیں کروں گا, دونوں شرطیں مان لی تھی. لیکن جلالی نبی تھے, اور نبی کی شان ہے کہ وہ شریعت کے خلاف کوئی کام برداشت نہیں کرتے, اور کرنا بھی نہیں چاہیے. وہ چاہے اگریمنٹ ہو, چاہے معاہدہ ہو, چاہے شرائط مانے ہو, کچھ بھی ہو, شریعت کے خلاف کوئی چیز نظر آئے, نبی کی شان یہ ہے کہ فوراً روکے ٹوکے, اس کو دیکھ کے خاموش نہ رہے. اور نبی کے وارثوں کی بھی یہی شان ہونی چاہیے. نبی کے وارثین علماء, ان کو بھی چاہیے کہ وہ کوئی غلط چیز دیکھے تو اس کو روکے ٹوکے, اس کام سے رکنا نہ رکنا یہ ان کا مسئلہ, لیکن روکنا ٹوکنا بتانا یہ نبی کی شان ہے اور نبی کے وارثین کی شان. موسیٰ علیہ السلام, خضر علیہ السلام نے کہا بھائی میں نے تم سے پہلے کہا تھا کہ تم میرے ساتھ صبر نہیں کر سکتے, تم نے میری بات مانی نہیں. اس سے پہلے بھی سوال کر لیا کشتی کے بارے میں, جب میں نے وہاں تمہیں ڈانٹا تو تم نے کہا نہیں اس کے بعد نہیں پوچھوں گا, اب پھر تم نے پوچھ لیا. پہلے مرتبہ موسیٰ نے معذرت کر لی تھی, بھائی میں بھول گیا تھا. موسیٰ نے پہلے کیا کہا, لا تؤاخذنی بما نسیت, بھول گیا میں, وہ شرط قبول کرنا بھول گیا تھا, معاف کر دیجئے. تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے چلو. اب بچے کو قتل کیا تو پھر ٹوکا, تو خضر نے کہا کہ بھئی تم نے پھر ٹوک دیا. تو اب موسیٰ شرمندہ ہوئے, پہلے تو بھول کا عذر کر دیا تھا, اب کیا کریں. تو موسیٰ نے خود سے کہہ دیا ایک موقع اور دے دو, اس کے بعد اگر کچھ پوچھوں گا تو مجھے بھیج دینا, ساتھ نہیں رکھنا, ایک موقع دے دو. خضر نے کہا ٹھیک ہے, اچھی بات ہے چلو. معلوم ہوا کہ آدمی جو ہے ایک مرتبہ عذر کرے قبول کرنا چاہیے, دوسری مرتبہ بھی قبول کر لینا چاہیے, تیسری مرتبہ چاہے قبول نہ کرو دوسری مرتبہ بھی کر لینا چاہیے. خضر نے کر لیا, آگے بڑھے. بہت تیز بھوک لگی تھی, ایک گاؤں میں گئے اور گاؤں والوں نے پوچھا تک نہیں یہ اجنبی لوگ کون ہیں. وہاں گاؤں سے گزر رہے تھے, ایک دیوار گرنے والی تھی, گرنے کے قریب تھی, تو خضر نے کہا موسیٰ ادھر آؤ, یہ دیوار جو ہے اس کو ٹھیک سے بنا دیں گے. تو بغیر کسی کے کہے ہوئے دونوں نے جو ہے گارے مٹی کا کام کیا, دیوار گرنے والی کو مضبوط کھڑا کر دیا. تو موسیٰ نے پھر کہا بھئی ایک تو ان لوگوں نے کچھ کھلایا پلایا نہیں, گاؤں والوں نے پوچھا نہیں, ایک دیوار گر رہی تھی اس سے ہمیں کیا لینا دینا تھا, تم نے وہ جو ہے دیوار بنائی اور ہمیں بھی ساتھ میں لیا. تو خضر نے کہا کہ نہیں اب تم الگ ہو جاؤ, ھذا فراق بینی و بینک, تمہاری میری جدائی کی یہاں, تم الگ ہو جاؤ, راستہ اپنا راستہ لو, لیکن جانے سے پہلے سن لو میں نے یہ تینوں کام کیوں کیے, یہی تو میرا علم تھا, میری خصوصیت یہی تھی. پہلا کام میں نے کشتی کو اس لیے عیب دار کیا, نہ کرتا تو سامنے ظالم بادشاہ قبضہ کر لیتا,
میں نے کشتی کو بچانے کے لیے عبدار کیا، کشتی بچ گئی، وہ مالک کے پاس رہی. وہ بچہ جس کو میں نے ختم کیا، وہ بچہ بڑا ہو کے ماں باپ کا نافرمان بننے والا تھا، اور اللہ تبارک و تعالی ماں باپ کو اس نافرمان اولاد کی نافرمانیوں سے ہونے والی تکلیف سے بچانا چاہتے تھے، اس لیے میں نے اس کو ختم کیا. معلوم ہوا کہ سوچنے کا ایک طریقہ یہ بھی ہے، جس کی اولاد کم عمری میں، بچپن میں، جوانی میں انتقال کر جاتی ہے، اس میں سوچنے کا ایک زاویہ یہ بھی ہے جو یہاں مل رہا ہے. ہو سکتا ہے آگے چل کر کے بہت بڑی آزمائش کا ذریعہ ماں باپ کے لیے بننے والا ہو سکتا تھا، اور اس آزمائش سے ماں باپ کو بچانے کے لیے اللہ نے اس کو ختم کر دیا. اور تیسرا دیوار بنانے کی بات تھی، کہا اس کے نیچے خزانہ تھا، وہ دیوار گرتی تو خزانہ ظاہر ہوتا اور لوگ اس کو لوٹ لیتے. وہ خزانہ دو یتیم بچوں کا ہے، اور ان کے ماں باپ بڑے نیک تھے، انہوں نے خزانہ زمین میں دبایا تھا، ان کی نیکی کے صدقے میں اللہ نے اس کی حفاظت کرنا. پھر اس کے بعد خضر نے ساتھ نہیں رکھا، واپس بھیج دیا. تو خضر علیہ الصلوۃ والسلام کو جو علم ملا تھا، وہ تقوی اللہ سب اور عہدے دے کر کے دنیا میں رکھتے ہیں، اور دنیا کے شرعی نظام کو چلانے کے لیے انبیاء اکرام کو بھیجتے ہیں، شریعت ان کے حوالے کرتے، اور شریعت کی نظر سے اس کو دیکھا جائے گا تو یہ صحیح نہیں ہوگا، اور شرعی نبی اس کو برداشت کرنے تیار نہیں ہوگا. معلوم یہ ہوا اندر جو چیزیں وجود میں آتے ہیں، آپ ان سب کے پیچھے اللہ کی کوئی مصلحتیں ہوتی ہیں. اسی لیے کہا جاتا ہے کہ بھائی پتہ نہیں اللہ کی کیا مصلحت تھی، ہر کام میں اللہ کی مصلحت ہوتی ہے. اور قرآن مجید میں پارہ نمبر 2 رکوع نمبر 10 میں اللہ تبارک و تعالی نے ایک آیت نازل کی، اور اس میں کہا عسى ان تکرہوا شیئا وهو خیر لکم. اللہ نے کہا ایک چیز تمہاری نظر میں خراب لگ رہی ہے، ایک چیز تمہیں بہت بری لگ رہی ہے، لیکن اللہ فرماتے ہیں وہ خیر لکم، وہ تمہارے حق میں بہت بہتر ہے. بندوں کو بتایا کہ کوئی چیز تمہیں اچھی نہیں لگ رہی ہوگی، لیکن تمہارے حق میں وہ بہت بہتر ہوگی. اب تاریخ میں چلے جاؤ، صلح حدیبیہ جن شرائط پر وہ صلح ہوئی تھی، بھئی اتنا دب کے کیوں صلح کر لی گئی، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے اس صلح کو کیا بتایا، انا فتحنا لك فتحا مبینا. نبی یہ صلح تمہارے لیے کھلی ہوئی فتح. معلوم ہوا کہ انسان کے ساتھ پیش آنے والے حادثات کو اللہ تبارک و تعالی کی مصلحت اور منشا کے تابع کر کے اس کے اندر ملنے والے خیر سے مطمئن رہنے کی عادت ڈالنا چاہیے، بے صبرہ بن کر گلے شکوے کرنے کی عادت کو ختم کرنا چاہیے. کوئی چیز اچھی نہیں لگ رہی ہوتی ہے، لیکن قرآن کے فرمان کے مطابق وہ بندوں کے حق میں بہت خیر ہوتی. تو یہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تبارک و تعالی نے خضر کے پاس بھیج کے مزاج ٹھیک کیا، ان کے مزاج نہیں تھا، انہوں نے صحیح جواب دیا تھا، لیکن وہ لفظ انا جو ہے وہ اللہ کو پسند نہیں، وہ اللہ کو پسند نہیں ہے، اور اتفاق سے وہ نبی کی زبان سے نکل گئے. اور ٹھیک کرنے کے لیے سفر کروایا، اور ایک بندے کی صحبت میں رکھوایا، ان کے تکوینی علوم کو دکھلایا، اور پھر واپس بلوایا. تو انسان کو انا کا دعویٰ، میں کا دعویٰ یہ کہیں نہیں کرنا چاہیے، بلکہ اللہ کی طرف نسبت کرنا چاہیے. اللہ نے کروا دیا، ہماری طاقت نہیں تھی، بساط نہیں تھی، ہم کیا کر سکتے تھے، یہ اللہ کا کرایا ہوا ہے، اللہ نے کرایا ہے،
اللہ کی طرف نسبت کرنے کی عادت ڈالنا چاہیے، اس سے برکتیں ہوں گی. انا اور میں پناہ، یہ انسان کی تباہی کی علامت ہے. یہ اللہ نے سورہ کہف میں درمیان میں دو رکوع میں اس واقعے کو ذکر کر کے بہت ساری عبرتیں اسباق ہمارے لیے رکھے، ان میں سے کچھ چیزیں میں نے آپ حضرات کے سامنے رکھی. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ان باتوں کو سمجھنے اور زندگیوں میں جگہ دینے کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسولہ سیدنا محمد وآلہ واصحابہ اجمعین. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا راد لما قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، خطاؤں سے درگزر فرما، تیرے نیک بندوں میں ہمارا شمار فرما، ایمان کامل نصیب فرما، استقامت نصیب فرما، اعمال صالحہ کی توفیق عنایت فرما. اے اللہ تیری رحمت بارش کی شکل میں خوب برستی رہی، اور ضرورت بھی تھی، لوگ انتظار میں بھی تھے، لیکن اے اللہ یہ رحمت بقدر ضرورت ہو تو رحمت ہے، اور ضرورت سے زائد ہو تو یہ زحمت بھی بن جاتی ہے. اے اللہ بہت سارے علاقے وہ نشیب میں واقع ہیں، گہرائی میں واقع ہیں، اور زیادہ بارش سے وہاں بسنے والوں کو تکلیف ہوتی ہے، گھروں میں پانی چلا جاتا ہے، رہنے کی جگہ نہیں ہوتی ہے. اے اللہ بارش کو ہماری ضرورت کے بقدر اعتدال کے ساتھ ہم پر نازل فرما. اے اللہ اس بارش کو رحمت کا ذریعہ بنا، زحمت اور تکلیف کا ذریعہ بننے سے حفاظت فرما. اے اللہ تیری ان نعمتوں کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ بغیر طلب کے آپ آسمانوں سے بارش برساتے ہیں اور زمین میں جذب کرواتے ہیں، ہماری ضرورت کے موقع پر زمین سے نکلواتے ہیں، ہماری پیاس بجھاتے ہیں اور دیگر تمام ضروریات میں استعمال کرواتے ہیں. اے اللہ ساری دنیا مل کر ایک قطرہ پانی بنانے سے عاجز ہے، اور آپ بے تحاشا پانی لٹاتے ہیں. اے اللہ قدر کی توفیق عطا فرما، شکر کی توفیق عطا فرما. اے اللہ جن گھروں میں بارشوں سے نقصان پہنچنے کا خطرہ ہوتا ہے ان گھروں کی حفاظت فرما، ان گھروں میں بسنے والوں کی حفاظت فرما. اے اللہ رکاوٹیں کسی بھی شکل میں پیش آئیں، تیری عبادات وقت پر انجام دینے کی ہم سب کو توفیق عطا فرما، ہر امتحان میں کامیابی مقدر فرما، چاہے وہ امتحان دنیا کے ہوں، چاہے وہ برزخ اور قبر کے ہوں، چاہے وہ حشر کے میدان کے ہوں، سب میں کامیابی مقدر فرما. اے اللہ سرخ روئی نصیب فرما، کامیابی نصیب فرما، دنیا میں عزت نصیب فرما، آخرت میں کامیابی مقدر فرما، تمام جائز مقاصد میں کامیابی نصیب فرما. ہماری ان دعاؤں کو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں قبول فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقه سیدنا محمد وآلہ واصحابہ اجمعین. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.